يا شهر البركات، يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت سيدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بے شک جنت سال کے شروع سے اگلے سال تک رمضان المبارک کے لیے سجائی جاتی ہے، اور فرمایا رمضان شریف کے پہلے دن جنت کے درختوں کے پتوں سے بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں پر ہوا چلتی ہے اور وہ عرض کرتی ہیں، اے پروردگار اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور جب وہ ہمیں دیکھیں تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس روایت کو امام بیہقی نے شعب الایمان میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 312 حدیث نمبر 3633 کے تحت روایت کیا ہے۔ جنت تو ویسے ہی اتنی سجی سجائی ہے، اوپر سے سجی سجائی جنت کو اور سجایا جائے تو کیا حسن و جمال ہوگا، اور اس کو سجانے والے فرشتے سبحان اللہ بحکم تعالی سبحان اللہ، اور پھر جنت کی ہوا، جنت کے پتے، جنت کی تو ہر چیز خوشبودار ہے، اور جنت میں تو کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ تو حوروں کا یہ خاص دعا اللہ عز و جل سے فرمانا کہ اللہ اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور جب وہ ہمیں دیکھیں تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعمتوں پہ نعمت ہے، نعمتوں پہ نعمت ہے۔ کن کے لیے؟ وہ جو اللہ کے متقی بندے ہیں، وہ جو اللہ کے پرہیزگار بندے ہیں، جو گناہوں سے اپنے آپ کو روکتے ہیں، اللہ کی محبت میں غرق رہتے ہیں، اپنی زندگی کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر گزارتے ہیں، گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر گناہ کر بیٹھتے ہیں تو توبہ و استغفار کرتے ہیں، اپنے رب کے آگے گڑگڑاتے ہیں، اپنے رب سے مانگتے ہیں، بے شک دینے والی اسی کی ذات ہے، وہی پروردگار ہے، وہی الہ ہے، اسی سے مانگنا ہے، اور صرف وہی دیتا ہے اور صرف وہی دینے پہ قادر ہے۔ جو اس کے در پہ آتا ہے اسے کسی اور در پہ جانے کی ضرورت ہی نہیں، جو اس سے مانگتا ہے اسے کسی اور سے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اس رمضان اللہ تعالیٰ سے اپنی جائز مرادوں کو مانگو، وہی دینے والا ہے۔ اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ دعا مانگی جاتی ہے اور فوراً قبول نہیں ہوتی، کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ اس دنیاوی حیات میں قبول نہیں ہوتی، لیکن کبھی دعا ضائع نہیں جاتی، یا تو فوراً مل جائے گی یا آنے والے وقت میں مل جائے گی، یا اس دعا کے بدلے تم پر سے کوئی آفت ٹال دی جائے گی، یا آخرت کے لیے تمہارے واسطے ذخیرہ کر دی جائے گی، اور جو تمہیں اس روز بطور نیکی اجر و ثواب حسنہ کی عطا ہوگی۔ تو دعا کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے رب سے مانگیں جس طرح اس سے مانگنے کا حق ہے۔ وما علينا إلا البلاغ۔